یہ جی داغان ناران کا صبح کا ویو ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ادھر ہی ہوتا ہے دلہ، کیا نام گلے وسیم نام ہے جی اس کا، بڑا محنتی لڑکا ہے یہ، اور حق حلال کی روزی کمانے کے لیے یہ ادھر ہی ہوٹل پہ ان کی ڈیوٹی ہے، تو دن رات یہ محنت کرتے ہیں یہ بچے۔ کتنی کلاس میں پڑھے ہو؟ 12ویں میں بھی بچہ پڑھ بھی رہا ہے، کام بھی کر رہا ہے جی۔